बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो यहूदियों ने मेरे प्यारे हजरात तौरीत में जिस अंदाज से तहरीफ और तब्दीली की, उसकी एक मिसाल ये है कि हुक्म को खास हुक्म में तब्दील कर देते हैं। मसलन हर मज़हब में फासिक और काफिर का फ़र्क मौजूद है। कोई भी धर्म, कोई भी मज़हब उठा के देख लो दोस्तों, अच्छे बुरे का उसमें ज़रूर बातें की गई है और बताया गया है कि काफिरों के लिए सख्त अज़ाब होगा और हमेशा वो दोजख में रहेंगे, जबकि फासिकों के लिए मुमकिन है कि वो अंबियाए किराम की शफाअत के ज़रिए दोजख से निकाले जाएंगे। यानी कि जो अंबियाए किराम है उनकी वजह से दोजख से निकाले जाएंगे। ये इनका अकीदा है दोस्तों, ये इनकी सोच है। लेकिन उन्होंने तौरीत में क्या क्या तब्दीली कर दी है, जो सच को उन्होंने बिल्कुल हटा दिया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत ही अच्छा बयान होने वाला है। प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर देना अगर हमारा तुम्हें थोड़ा सा भी बयान अच्छा लगे। तो आगे चलते हैं दोस्तों और कुछ समझते हैं। उस हकीकत को हर मज़हब ने बयान किया है। चुनाचा तौरीत में यहूदियों और इब्रियों को, इंजील में ईसाइयों को और कुरान में मुसलमानों को ये दर्जा दिया गया है कि वो फासिक होने के बावजूद आखिरकार अपने ईमान की बदौलत जन्नत में जाएंगे। कि जो इंसान, तुम्हें देख लो दोस्तों, जो कुछ भी अच्छा काम करेगा मेडल उसे ही तो मिलता है ना। तो लेकिन इनकी सोच थोड़ा हट के है दोस्तों। जो इन्होंने तौरीत में तब्दीली की है, यहूदियों ने कितनी छानबीन की है इन्होंने और कितनी इसमें तब्दीली करके अपना ही ये सबक सिखाते हैं और ये सोचते हैं कि दूसरा कोई इंसान जन्नत में नहीं जाएगा, खाली यहूदी ही जन्नत के हकदार है। वो इनकी गलत सोच है मेरे प्यारे हजरत। लेकिन यहूदियों ने गलती से ये समझ लिया कि सिर्फ यहूदियों और इब्री ही जन्नत में जाएंगे। अंबियाए की शफाअत की सिर्फ उन्हीं के लिए होगी। अगर वो दोजख में कि गए भी तो सिर्फ चंद दिनों से ज़्यादा वहाँ ना रहेंगे। उनका ऐसा समझना जहालत और हमाकत है। खुआ उसके साथ वो अल्लाह पर, आखिरत पर और रसूलों पर ईमान रखने का दावा करे या ना करे। कुरान चूँकि पहली तमाम अलहामी किताबों पर निगरान और महीन है और वो हर किस्म के शक व शुबा को दूर करता है दोस्तों। जो कुरान मजीद है उसके लिए उसने उस मुगालते को भी ये कहकर ख़त्म कर दिया कि असल बात यह है कि जिसने कोई बुराई की और उसके गुनाह ने उसे अपने घेरे में ले लिया तो ऐसे लोग दोजख में रहेंगे। अंबियाए किराम ने दुनिया की तमाम कौमों को एक ही दीन यानी इस्लाम की तबलीग की थी, लेकिन हर कौम को शरीयत अलग अलग दी गई जो उसके ज़माने और हालात के मुताबिक थी। उसके अलावा फरूई अहकाम व मिसाइल में भी उस कौम के हालात, आदात और मिजाज का ख्याल रखा गया। हर कौम का दीन मुस्तकिल था, लेकिन शरीयत आरजी थी। जब तक कोई नया नबी ना आए पहली शरीयत पर अमल होता है। लेकिन यहूदियों ने उसका ये मतलब लिया कि उनकी शरीयत भी मुस्तकिल है और उसके अहकाम कभी तब्दील या मनसूख नहीं हो सकते। हालांकि हकीकत यह है कि जब किसी कौम को दीन व शरीयत की पैरवी का हुक्म दिया जाता है तो उससे मुराद ईमान और नेक आमाल होते हैं। ये मुराद नहीं होती कि जो शख्स भी उस कौम का फर्द है वो ज़रूर नजात पाएगा, ख्वाह वो ईमान और नेक आमाल से खाली हो। मगर यहूदियों ने
یہی سمجھا کہ صرف یہودی قوم کا کافر وہی نجات پائیں گے۔ جو ان کی سوچ ہے یہودیوں کی دوستو، بولتے ہیں کہ ہم ہی صرف نجات پائیں گے، باقی سب جہنم میں جائیں۔ اس کے لیے ایمان اور نیک اعمال ضروری نہیں۔ یہودیوں نے بعض الفاظ اور اصطلاحات کے معنی بھی بدل ڈالے۔ مثال کے طور پر اللہ تعالیٰ نے ہر قوم کے انبیاء کرام اور ان کے نیک پیروکاروں کو اپنا محبوب اور پسندیدہ قرار دیا ہے، جبکہ کافروں کو ناپسندیدہ اور مبغوض ٹھہرایا ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ کی وحی نے وہی الفاظ استعمال کیے ہیں جو کسی قوم کے اپنے روزمرہ اور محاورے کے مطابق تھے۔ چنانچہ کسی موقع پر محبوب کے بجائے بیٹے کا لفظ استعمال کیا گیا اور یہ اس قوم کے روزمرہ اور محاورے کے عین مطابق تھا، لیکن یہودیوں نے اس کا مطلب یہ لے لیا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں صرف انہی کو قرب حاصل ہے اور صرف وہی اس کے لاڈلے اور چہیتے ہیں۔ یہ ان کا عقیدہ ہے دوستو، ان کی سوچ ہے ان کی یہودیوں کی۔ آج کے یہودی دوستو انسان کو انسان نہیں سمجھتے۔ دیکھو مسلمانوں پہ کتنا ظلم ہے۔ کیا یہی ان کی توریت میں اللہ تعالیٰ نے لکھا تھا؟ انہوں نے سب کچھ بدلا ہے۔ انہوں نے اس حقیقت کو نہ سمجھا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں قرب صرف ان کو ملتا ہے جو اس پر ایمان لائے اور اس کی فرما برداری اختیار کرے۔ دوستو ہم بولتے ہیں نا کافر اور مسلمان، دیکھو کافر اسی کو یعنی کہ جو نافرمان ہوتے ہیں انہی کو کافر بولا دیتا ہے۔ فرمان برداری کو کیا بولا جاتا ہے؟ اسلام کے حقدار یعنی کہ دوستو اللہ والے۔ تو سمجھنا پڑے گا کافر کسے کہا جاتا ہے؟ جو ایمان نہیں لاتے۔ یہودیوں نے اس طرح کی بہت سی غلط تعویلیں کر کے دین و شریعت کے بارے میں ایک غلط تصور قائم کر لیا، لیکن قرآن نے ان کی ایسی تمام غلط فہمیوں کو دور کر دیا۔ یہودی علماء نے توریت کے بعد آیتیں چھپا رکھی تھی جو ان کے ذاتی مفادات کے خلاف تھی۔ مثلا توریت میں حکم تھا کہ جنا کے مجرم کو سنگسار کیا جائے، یعنی پتھر مار مار کر ہلاک کیا جائے، لیکن یہودی علماء نے مل کر توریت کے اس حکم کو بدل ڈالا اور اس کی بجائے مجرم کو کوڑے مارنے اور اس کا منہ کالا کر دینے کی سزا مقرر کر لی اور وہ آیات چھپا دی جس میں سنگساری کی سزا دینے کا حکم تھا۔ تو ایسے یہودی ہیں۔ اس سلسلے میں اس سلسلے کی ایک اور مثال دیکھیے توریت میں حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ان کی والدہ حضرت ہاجرہ کی اولاد میں نبوت و رسالت کی بشارت موجود ہے اور ایک ایسی امت کی پیشن گوئی ہے جو حجاز کی سرزمین میں غلبہ حاصل کرے گی، جس کی بدولت عرفات کی پہاڑیوں دوستو کی صداؤں سے گونج اٹھے گی اور وہاں دوسرے ممالک کے لوگ حج کے لیے آئیں گے۔ سمجھ رہے ہو دوستو؟ جس کا یہودیوں نے پہلے تو اس بشارت کا یہ مطلب بدلا کہ یہ محض ایک نئی امت کے آنے کی خبر ہے، اس کی پیروی اور اطاعت کرنے کا حکم نہیں۔ یہ بھی انہوں نے چھپا دیا۔ وہ کہا کرتے تھے کہ یہ مسلمان جو ہم پر غالب آ رہے ہیں ان کا یہ غلبہ توریت میں بھی لکھا ہوا ہے، گویا ہمارا مقدس یہی ہے، لیکن جب ان کی یہ تعویل نہ چل سکی تو وہ ان آیتوں کو چھپانے لگے جن میں امتی مسلمہ کے بارے میں پیش گوئی موجود تھی۔ اس بارے میں قرآن مجید میں ہے
وہ کہتے ہیں کہ تم مسلمانوں کے سامنے وہ باتیں ظاہر کرتے ہو جو اللہ نے تمہیں بتائی ہے تاکہ وہ کل تمہارے رب کے پاس تم سے حجب کرے، کیا تم نہیں سمجھتے؟ دوستو البقرہ 76 آیت میں لکھا ہوا ہے۔ اب ایسے جہالت کے یہ شرارت کے یہودیوں نے اس پیشن گوئی کو کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام اور حضرت ہاجرہ کی اولاد میں نبوت رکھی گئی جائے گی اور ایک نئی امت پر برپا ہوگی، اسے صرف ایک اطلاع اور خبر قرار دیا اور اس نبوت کی اطاعت اور امت مسلمہ کے طریقے کی پیروی کو ضروری نہ سمجھا۔ تو یہ ہے ان یہودی کو دوستو، جب یہ مسلمانوں سے چڑھتے ہیں میرے پیارے حضرات، تو دوستو ہمیں اللہ تعالیٰ سے خوب اپنا ایمان مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ایسے یہودیوں کافروں سے بچنا چاہیے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔